40? Say 30? 40, 50? ये जब रोड पे चलते हैं क्रॉस करने के वक्त बस उतना करना है, उसको वेट करना है, फिर तो स्टार्ट स्मार्टफोन्स हेलमेट्स मोटरसाइकिल ट्राइसाइकल्स व्हीलचेयर्स जॉयस्टिक व्हील मिस्टर रवीश मिस्टर ई श्रीनिवास जी मिस्टर केशव प्रकाश ये उनके मोहलिको के द्वारा یہ یہ چیزن پہ آن تمت یہ چاہے یہ پکنے رنگ بہن بوزن رنگ وچنے رنگ یہ خطر آج سائنس تیس ترقی کرم نامنیشن خطر اگر تھی باسو ناؤ پورک یتس آئی کی لسٹن پگہ تھی کہیں پرواہ چھ یہ بہتر گو وہ گھوم مستقس نش واتن تہوی پی طریقہ کیا کھوڑا آج ہم یہ ایل ایم کو کا ڈسٹریبیوشن کیمپ جو ہے پروسٹیٹک ایڈز کا وہ ایڈز ہم یہاں پہ ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں تو یہ کیمپ جو ہے یہ ان کولیبریشن وتھ این ایچ پی سی جو ان کا سی ایس آر پارٹ ہے وہ اس میں انوالو کیا ہوا ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے اے ڈی سی صاحب آئے تھے اور ڈی سی صاحب کی ڈائریکشنز کے مطابق یہ کیمپ جو ہے دو دن چلے گا تو جو بھی آئٹمز ہیں چاہے ویل چیئرس ہیں اس میں ٹرائیسیکلس ہیں اسمارٹ فونس ہیں ہیئرنگ ایڈس ہیں کرچز ہیں جو بھی ایڈس ہیں اس میں یہ دو دن ہم ڈسٹریبیوٹ کریں گے ان لوگوں میں جن کی اسسمنٹ ہوئی تھی پچھلے سال نومبر کے مہینے میں تو ہوپفلی یہ جو چیزیں ہیں پروسٹیٹک ایڈس یہ ان کی لائف میں کارآمد مفید ثابت ہوں گے تاکہ وہ روزمرہ کی جو زندگی ہے ان کی وہ اچھے سے بسر کر پائیں۔